علاوہ کچھ نہیں ذرے کی حیثیت کے جہاں تلاش کرتا ہے سورج بھی نقش پائے حسن. اپنے بہترین اشعار کے ذریعے بارگاہ امام حسن علیہ السلام میں خراج عقیدت پیش کر رہے تھے جناب اظہار حسین صاحب ذرے لکھنوی. اور اب میں گزارش کر رہا ہوں اسی سلسلے کی ایک اور کڑی جناب مظفر صاحب سے کہ وہ تشریف لائیں. جناب مظفر حسین صاحب سے گزارش ہے وہ تشریف لائیں اور اپنے کلام سے نوازیں. حضرات مومنین السلام علیکم. سلام کا ایک مطلب چند شعر بطور خاص. جنت کے وارثوں نے بسائی ہے کربلا. دیکھیں نیر بھائی. جنت کے وارثوں نے بسائی ہے کربلا. جنت کے وارثوں نے بسائی ہے کربلا. عرشِ بری سے فرش پہ آئی ہے کربلا. عرشِ بری سے فرش پہ آئی ہے کربلا. اور یہ بھی شعر دیکھیں مطلب خاص. آرام گاہ سبت پیمبر ہے اس لیے. دیکھیں اختر بھائی مطلب خاص. آرام گاہ سبت پیمبر ہے اس لیے. آرام گاہ سبت پیمبر ہے اس لیے. خود خالق جہاں نے بنائی ہے کربلا. خود خالق جہاں نے بنائی ہے کربلا. قرآن اہل بیت کے پارے ہیں جا بجا. قرآن اہل بیت کے پارے ہیں جا بجا. قرآن اہل بیت کے پارے ہیں جا بجا. سوروں نے آیتوں سے سجائی ہے کربلا. سوروں نے آیتوں سے سجائی ہے کربلا. قرآن اہل بیت کے پارے ہیں جا بجا. سوروں نے آیتوں سے سجائی ہے کربلا. سوروں نے آیتوں سے سجائی ہے کربلا. ایک صلوات پڑھ دے محمد والا. یہ شعر دیکھیں بہت خاص. جو حضرات اربعین میں کربلا محلہ کی زیارت کر چکے ہیں محسوس کریں گے. اور میں بھی کچھ سالوں پہلے کربلا محلہ اربعین کرنے گیا تھا بطور خاص. زوار اربعین کی تعداد ہے گواہ. دیکھیے خوشنود بھائی بطور خاص. زوار اربعین کی تعداد ہے گواہ. زوار اربعین کی تعداد ہے گواہ. انسانیت کے ذہن پہ چھائی ہے کربلا. انسانیت کے ذہن پہ چھائی ہے کربلا. زوار اربعین کی تعداد ہے گواہ. انسانیت کے ذہن پہ چھائی ہے کربلا. انسانیت کے ذہن پہ چھائی ہے کربلا. زوار
اربعین کی تعداد ہے گواہ، انسانیت کے ذہن پہ چھائی ہے کربلا، انسانیت کے ذہن پہ چھائی ہے کربلا۔ ایک صلوات پڑھ دو محمد والا، لیکن شعر جنت کی آرزو ہے نہ اب خوف موت ہے، جنت کی آرزو ہے نہ اب خوف موت ہے، جنت کی آرزو ہے نہ اب خوف موت ہے، کچھ اس طرح سے دل کو لبھائی ہے کربلا، کچھ اس طرح سے دل کو لبھائی ہے کربلا۔ شعر دیکھیں، کعبے کی سرزمین ہے زمینوں کی مگر، شعر دیکھیں، کعبے کی سرزمین ہے زمینوں کی مگر، کعبے کی سرزمین ہے زمینوں کی مگر، رحمت کے آسمان پہ چھائی ہے کربلا، رحمت کے آسمان پہ چھائی ہے کربلا۔ یا آخری شعر مترفاس، کیوں کرنا مجھ کو اپنے مقدر پہ ناز ہو، دیکھیں نیر بھائی، کیوں کرنا مجھ کو اپنے مقدر پہ ناز ہو، کیوں کرنا مجھ کو اپنے مقدر پہ ناز ہو، قسمت سے شہ نے مجھ کو دکھائی ہے کربلا، قسمت سے شہ نے مجھ کو دکھائی ہے کربلا، قسمت سے شہ نے مجھ کو دکھائی ہے کربلا۔ حضرات مرحوم سجاد بارابنکی صاحب ہر سال اس جشن میں پڑھتے تھے، اب کی وہ نہیں ہیں ہمارے بیچ میں، تو ان کے چار شعر بطور خاص دیکھیے، بطور خاص، پا گئے ہیں قسمت سے شہ کا گھر میرے آنسو، پا گئے ہیں قسمت سے شہ کا گھر میرے آنسو، رے پا گئے ہیں قسمت سے شہ کا گھر میرے آنسو، ورنہ عمر بھر پھرتے در بدر میرے آنسو، ورنہ عمر بھر پھرتے در بدر میرے آنسو، اور صبح پیش ہونا ہے خدمت شہیدی میں، صبح پیش ہونا ہے خدمت شہیدی میں، حر کی طرح جاگے ہیں رات بھر میرے آنسو، حر کی طرح جاگے ہیں رات بھر میرے آنسو۔ اور ایک سلوات پڑھ دو مختار بطور خاص، اب کسی جہنم کا خوف کچھ نہیں سجاد، اب کسی جہنم کا خوف کچھ نہیں سجاد، اب کسی جہنم کا خوف کچھ نہیں سجاد، ہے صراط جنت پر ہم سفر میرے آنسو، ہے صراط جنت پر ہم سفر میرے